بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جاب زادہ نے چینل میں خوش آمدید۔ دوستوں، ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ اور بھی اس طرح کی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکے۔ دوستوں، ویڈیو پوری دیکھنا تاکہ آپ کو اس ویڈیو میں آپ کو اپلائی کرنے کا بھی طریقہ مکمل طور پر سمجھا سکوں۔ دوستوں، واپٹا کی طرف سے نئی ویکنسی کا اعلان کر دیا گیا ہے جس کے اینڈ میں ابھی آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں نمبر 1 پہ پوسٹ ہے، وہ ہے اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکٹری۔ اس کے لیے کوالیفیکیشن BA اور BSc ریکوائر ہے، 18 سے 30 سال ایج ریکوائر ہے، اور اس کے لیے جو متعلقہ فیلڈ کا ایکسپیرینس ریکوائر ہے وہ آگے مینشن ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 پہ ہے فورمین الیکٹریکل، اس کے لیے DE الیکٹریکل ریکوائر ہے، اور اس طرح 18 سے 30 سال ایج کی لمٹ رکھی گئی ہے۔ اس کے بعد نمبر 3 پہ ہائی پریشر ویلڈر، اس کے لیے DE ویلڈنگ ریکوائر ہے اور 5 سال کا ایکسپیرینس ریکوائر ہے، اس طرح 18 سے 30 سال کی عمر کی حد رکھی گئی ہے۔ نمبر 4 پہ ہے اسسٹنٹ فورمین مکینکل، اس کے لیے DE مکینکل ریکوائر ہے، 3 سال کا ایکسپیرینس ریکوائر ہے۔ اس کے بعد نمبر 5 پہ ہے اسسٹنٹ گریجویشن ریکوائر ہے، اس کے بعد نمبر 6 پہ ہے اسٹینو گریڈ، اس کے بعد نمبر 7 پہ ہے اٹینڈنٹ، اسی طرح نمبر 8 پہ ہے جونیئر ٹیکنیشین الیکٹریکل، اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں نمبر 9 پہ جونیئر ٹیکنیشین مکینکل ہے، نمبر 10 پہ جونیئر اسٹور کیپر ہے، آگے ٹرنر ہے، وائنڈر ہے، کرین آپریٹر ہے، اسی طرح نمبر 14 پہ ہے آٹو الیکٹریشین آٹو مکینک، نمبر 16 پہ ہے لائن مین گریڈ 2۔ اس کی کوالیفیکیشن اور ایج لمٹ دوستوں اور ایکسپیرینس آگے لکھا گیا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ نمبر 19 پہ ہے کارپینٹر، آگے مینس میسن ہے، پلمبر ہے، سینئر سٹور ہے، سٹینو گریڈ ہے، جونیئر ٹیکنیشین مکینیکل ہے، جونیئر ٹیکنیشین الیکٹریکل ہے، ڈیزل جنریٹر آپریٹر ہے، آٹو الیکٹریشن ہے، کرین آپریٹر ہے، آٹو مکینک ہے، جونیئر کلرک کم کمپیوٹر ٹائپسٹ ہے، موبائل کرین آپریٹر ہے، اسسٹنٹ اسٹیشن اٹینڈنٹ ہے۔ اس کے بعد چیف انجینئر پاور چشمہ پہ جو ہے ویکینسیز کے لیے جو لکھی ہوئی ہے، ٹربائن آپریٹر ہے، اسسٹنٹ فور مین ہے، اسٹینوگرافر ہے، ٹرنر ہے، ملر ہے، وائنڈر ہے، ڈرافٹس مین ہے، لو پریشر ویلڈر ہے، کرین آپریٹر ہے، جونیئر کلرک کم کمپیوٹر ٹائپسٹ ہے، آٹو الیکٹریشن ہے، سرویئر ہے، میسن ہے، پینٹر ہے، اسی طرح چیف انجینئر پاور منگلا جو ہے وہ ہے ہائی پریشر ویلڈر ہے، ڈائیور جی ہے، جی آر ہے، جونیئر ٹیکنیشین ہے، ملر ہے، ڈیزل جنریٹر آپریٹر ہے، کرین آپریٹر، موبائل کرین آپریٹر، جونیئر کلرک کم کمپیوٹر ٹائپسٹ، اسسٹنٹ اسٹیشن اٹینڈنٹ اور پینٹر ہے۔ اس کے بعد چیف انجینئر آئیڈل نارتھ ورسک پہ ہے جو ٹربائن آپریٹر ہے، ہائی پریشر ویلڈر ہے، فور مین الیکٹریکل ہے، فور مین مکینکل ہے، اٹینڈنٹ ہے، ڈائیور گریڈ 2 ہے، اسٹینو گریڈ ہے، جونیئر ٹیکنیشین الیکٹریکل ہے، ٹرنر ہے، لو پریشر ویلڈر ہے، ڈرائیور ہے، سینئر کلرک ہے، جونیئر کلرک، کرین آپریٹر، کارپینٹر، پینٹر، ٹیلی فون آپریٹر، بلیک اسمتھ، ٹریسر اور اسسٹنٹ اسٹیشن ہے۔ اس کے بعد SE کے لیے جو منگلا میں ہے وہ ہے ٹربائن آپریٹر، ٹرنر ہے، جونیئر کلرک کم ہے، اس طرح کرین آپریٹر ہے، فیٹر گریڈ ہے، الیکٹریشن گریڈ ہے، پینٹر ہے، کارپینٹر ہے، میسن ہے، ٹریسر ہے۔ دوستوں، آپ سے دیکھ سکتے ہیں کوالیفیکیشن، ایج لمٹ اور پرویز، جس جابس کے لیے جتنا کوٹا جہاں ہے، جس پروینس کے لیے ہے وہ آگے مینشن ہے۔ آپ ساری ایڈ دیکھ سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک دیا ہوگا۔ کوئی بھی مسئلہ ہو کسی بھی قسم کا آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، اس کا میں آپ کو اپلائی کرنے کا طریقہ بتاؤں گا بھی۔ اس کا جو اپلائی کرنا ہے وہ آپ نے اس ویب سائٹ کے تھرو اپلائی کرنا ہے، www.pts.org.pk میں اس کو اوپن کروں گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں واپڈا ایڈورٹائزمنٹ ہیز بین پبلشڈ، کلک ہیئر ٹو اپلائی۔ میں پہلے نمبر پہ کلک کروں گا، نمبر 1 پہ ہے، یہ دیکھیں دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ویو ڈاؤن لوڈ، اس پہ میں نے کلک کیا۔ دیکھ سکتے ہیں دوستوں، یہ اس کی ایڈ ہے اور اپلیکیشن فارم ہے، یہاں سے آپ نے ایڈورٹائزمنٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور یہاں آپ نے اپلائی پہ کلک کریں گے تو آپ کا اپلائی ہوگا۔ میں اس پہ کلک کرتا ہوں ابھی۔ دوستوں، یہ جنہوں نے پہلے رجسٹر کیا ہوا ہے اکاؤنٹ، انہوں نے اپنا صرف CNIC اور پاس ورڈ لگانا ہے، جو آپ نے سیکرٹ پاس ورڈ رکھنا ہے وہ یاد رکھنا ہے آپ نے۔ اگر آپ اپلائی کریں گے، فرسٹ ٹائم آئے ہیں، تو آپ رجسٹر ہیئر پہ کلک کریں گے، آپ کلک کر کے یہاں اپنا ڈیٹا انٹر کریں گے۔ جیسے آپ ڈیٹا انٹر کریں گے تو اس کے بعد آپ دوبارہ سائن ان کریں گے۔ تو میں یہ چلتا ہوں آپ کو ایڈ کی طرف۔ دوستوں، جو اس کی لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی وہ ہے 13 ستمبر۔ 13 ستمبر سے پہلے آپ نے اپلیکیشن فارم آن لائن فل کرنا ہے، اور آپ نے جو فی جمع کروانی ہے وہ ہے 170 روپیز، وہ آپ نے HPL بینک میں جمع کروانی ہے۔ اس کے بعد آپ نے فی جمع کروا کے آپ نے جو اپلیکیشن آن لائن فل کی تھی اس کو آپ نے پرنٹ آؤٹ نکال کر اس کے ساتھ اپنے اٹیسٹڈ ڈاکومنٹ CNIC اور آپ کے فوٹوگرافس، پاسپورٹ سائز، وہ آپ نے لگا کر جس ایڈریس پہ آپ نے پوسٹ کرنی ہے وہ یہ ہے PTS ہیڈ آفس 3rd فلور عدیل پلازا بلو ایریا اسلام آباد پاکستان۔ تو دوستوں، جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے میری ریکویسٹ ہے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔